علیکم، ایاک نعبد و ایاک نستعین، امید ہے آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ آج تیسرا روزہ ہے ماشاءاللہ، اور آج آپ کے ساتھ آسان آلو گوشت کی ریسیپی شیئر کروں گا۔ انگریڈینٹس میں میرے پاس ایک کلو لیم لیا ہوا ہے میں نے، 1.5 ٹی اسپون سالٹ، 1/2 ٹی اسپون ہلدی، 1 ٹی اسپون چلی پاؤڈر، 1 ٹی اسپون ثابت زیرہ، 1 ٹیبل اسپون جنجر گارلک کا پیسٹ ہے، اس میں میں نے 3 ہری مرچوں کو بھی ایڈ کر کے پیسٹ بنا لیا ہے، 4 آلو ہیں بڑے سائز کے کٹے میں، 3 ٹماٹر ہیں اس کو بھی چھوٹے پیس کیا، 1 پیاز ہے سلائس میں کٹنگ کی گئی باریک باریک، یوگرٹ آخر میں یوز کریں گے، 1.5 کپ پانی ہے۔ یا دیکھ سکتے ہیں میں نے پانی میں جو ہے گرم پانی میں مسالے وغیرہ یہ سب ایڈ کر لیا، اس کو 25 منٹ کے لیے ہم چھوڑ دیں گے تاکہ گوشت گل جائے، پھر بعد میں اس میں ہم باقی چیزیں ایڈ کریں گے۔ دیکھیں جی، اس کو 25 منٹ ہو چکے ہیں اور گوشت ابھی گلا نہیں ہے، تھوڑا سا ہم اس کو 5 سے 10 منٹ اور رکھیں گے۔ گوشت گل چکا ہے، 75% کک ہو گیا، اور اب ہم اس میں ٹماٹر ایڈ کر لیں گے۔ ٹماٹر میں نے ایڈ کر لیے، اب ہم اس کو بند کر کے 10 منٹ کے لیے اور پکائیں گے اچھی طرح۔ اب ہم اس اسٹیج پہ 2 سے 3 ٹیبل اسپون یوگرٹ ڈالیں گے اور پھر ہم اس کو اچھی طرح اور بھونیں گے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو ٹماٹر اور پیاز تھا وہ بالکل میش ہو گئے ہیں، گوشت بھی گل چکا ہے۔ اس میں اب ہم آئل ایڈ کریں گے اور یوگرٹ ایڈ کریں گے 3 ٹیبل اسپون، اور پھر اس کو اور بھون کر۔ اس میں میں نے 3 ٹیبل اسپون یوگرٹ اور 3 جو چمچ ہیں یہ آئل کے ڈال دیں، اور اب میں اس کو اچھی طرح اور بھون لوں گا، اس کو 5 منٹ اور دیں۔ اس میں پانی کی جو کوانٹیٹی ہے وہ آپ اپنے حساب سے رکھ لیں، میں اس میں 5 کپ پانی کے ڈالوں گا کیونکہ یہ شوربے والا ہے، اور اگر آپ نے اس کو بڑھانا ہے تو آپ بڑھا سکتے ہیں، کیونکہ جس کا جو میٹ کا ویٹ ہے وہ کے جی ہے، 6 کپ تو آپ ڈال سکتے ہیں۔ پانی اور آلو دونوں ایڈ کر دیے، اب اس کو تب تک کک کریں گے جب تک آلو کک نہ ہو جائے۔ اس
بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں جی ہمارا آلو گوشت بالکل ریڈی ہے اور اب ہم اس میں ہرا دھنیا اوپر سے تھوڑا سا ڈال دیں گے. ماشاء اللہ آپ دیکھ سکتے ہیں زبردست اس کا کلر آیا ہے, گوشت بھی گل گیا ہے. اس کو آپ چاولوں کے ساتھ یوز کریں, نان کے ساتھ, چپاتی, جو بھی. اب ہم اس کو سرو کریں گے. اس کو میں نے باؤل میں نکال لیا اور آپ دیکھ سکتے ہیں یہ کیسا بنا ہے. اس کو ٹرائی کریں, بہت ایزی ریسیپی ہے. اللہ حافظ, خوش رہے.